أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم my dear family, this is a Liyakhan channel. مجھے امید ہے آپ اچھے ہوں گے, خوش ہوں گے, مزے میں ہوں گے, اپنے گھر میں انجوائے کر رہے ہوں گے, آپ اب میری ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے. تو آج میری ویڈیو شیئر کر رہی ہے پولیو ویکسین کے بارے میں. اوکے, اور یہ پولیو ویکسین کہاں بنی تھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ پولیو ویکسین کہاں بنی تھی. یہ امریکہ میں بنی تھی. اوکے, اور اس کو لگانے میں کچھ بھی نہیں ہوتا. اوکے, اور یہ دو طرح کی ہوتی ہے, ایک پیل پینے والی آپ پی بھی سکتے ہیں, اور ایک چیک سیل لگانے والی, چیک میں آپ چیک سیل بھی لگا سکتے ہیں. اور آپ 5 ایئرز بچوں کو پلیز آپ یا جیکسن لگائیں یا پولیو ڈراپس پلائیں, اس سے بچوں کے صحت اچھی ہوتی ہے. لیکن کچھ لوگ بچوں کو یوں چھپا کے کرتے, یہ بری بات ہوتی ہے, اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, اس سے بچوں کی صحت بہت اچھی ہوتی ہے اور آپ کے بچے ہمیشہ کے لیے صحت مند رہتے ہیں. اور وہ معذور ہونے سے بچ جاتے ہیں. تو اس سے کچھ بھی نہیں ہوتا, اس سے بچوں کی صحت اچھی ہو جاتی ہے. تو مجھے امید ہے آپ کو پولیو ڈراپس کے بارے میں پتہ چل گیا ہوگا. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی تو اسے لائک کیجیے, سبسکرائب کیجیے, شیئر کیجیے, کمنٹ کیجیے. اللہ حافظ, بائے بائے, ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.